اچھا یہ ڈسکور کر بڑھ یہ گھس آن گورمنٹ انتظام سہیت اہن مثلاً بہن خطر جگہ ہوٹل یہ ٹین بنائے صحیح کی اگر گورمنٹ توجہ دیا یہ سماج ہے بہت بنایا کم سے کم ہوٹل ووٹل ان والے گھر آ بالکل جناب غلام رسول بہت کھڑی ترے گام پہ آس جوڑن دار گوڑ کیا مجھے گئی وارا فرق آج آؤس لوگ نی دہری دار انتظام کوتا انتظام کیا روپی ساس کھنڈ لگان انتظام میان ون مطلب نیبر پہ پوچھ پہ جم پہ ڈوڈا کشتواڑ پہ یہ کس روزن انتظام تم خطر باتھ روم کت کیا باتھ روم مگر خاص نا کی کرایہ حس پہ دن کمرس مجھ ترہ ہاتھ ٹور ہاتھ روپیے خاص سے آیا ہوں میں اور تتا پانی میں سنا ہی تھا پہلی بار آج آیا ہوں میں اچھا دو بار نہا لیا میں نے لیکن ادھر کیا ہے باتھ روم نہیں ہے اور وہ ادھر کی جو جنتا ہے نا ان کا چاہے جیسا بھی کمرہ ہے وہ ان کی روزی ہے وہ رہے گی لیکن باتھ روم ضروری ہے گورنمنٹ اگر پکڑ لے گی ادھر تو یہ غریب لوگ کہاں جائیں گے پہلی بات کیونکہ مگر باتھ روم نہیں ہے جو کہ باتھ روم جائے گا کوئی ادھر مشک چلتی ہے جب ایسا ہوگا واش روم ہوگا تو اچھا ہے یہ پوتر جگہ ہے ایسے کوئی میرا نام اظہر الدین ہے میں بانیحال میں بانیحال سے ہوں تو یہاں پہ جو فیسلٹی ہے بہت کم ہے باقی کی تلنا میں کیونکہ میں نے بہت جگہ پہ ہاٹ اسپرنگ واٹر دیکھا ہے جہاں کہ ہماچل میں دو تین جگہ ہے یہ لیکن وہاں پہ انتظام بہت بڑھیا ہے روڈ فیسلٹی ہے ہوٹل فیسلٹی ہے لیکن یہاں پہ فیسلٹی کچھ نہیں ہے جیسے کوارٹر ہے صاف صفائی نہیں ہے یہاں پہ ٹھیک ہے اور وہاں پہ جو ہماچل میں ہے دو تین جگہ ہے کسول میں ہے منی کرن میں ہے منالی میں ہے وہاں پہ بہت اچھی فیسلٹی ہے یہاں پہ فیسلٹی میں بہت کام ہے روڈ بھی خراب ہے اور گاڑیوں کا بھی سفر کر جو ہے بہت کم ہے لوگ بیچارے پیدل چل رہے ہیں شنگل دان سے اگر ٹرین میں کوئی آ رہا ہے وہاں سے اس کو پیدل یہاں آنا پڑ رہا ہے ٹیکسی کا کوئی انتظام یہاں پہ نہیں ہے بس ہم انتظام سے یہی کہنا چاہتے ہیں یہاں پہ ترجیح دی جائے کیونکہ یہ ڈسٹرکٹ رامبن میں ایک ایسی جگہ ہے جو ہمیں پتا ہمیں معلوم نہیں ہے اگر ہمیں اس کے بارے میں پتا چلتا ہے اس سے یہاں بہت دور دور سے ٹورسٹ آ سکتے ہیں کیونکہ ہماچل میں نے دیکھا وہاں بہت بہت دور سے فارنرس آتے ہیں بہت یو پی سے آتے ہیں بنگلور سے آتے ہیں ہاٹ اسپرنگ واٹر کے لیے یہ بہت اچھی چیز ہے اگر کسی کو کمر میں درد کچھ بھی ہو تو اس کے لیے بہت اچھا مفید ہوتا ہے